अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फैजा रियाज। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। हफ्ते का आगाज है और अच्छी खबरों के साथ प्रोग्राम का आगाज करते हैं। सबसे पहले तो वर्ल्ड बैंक और आज जो 20 रुकनी वफ्द पाकिस्तान में मौजूद है और डिकेड्स के बाद ये 20 रुकनी वफ्द पाकिस्तान के अंदर आया है और सरमायाकारी लेकर आया है, सिर्फ एड लेकर नहीं आया है। अब पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी होगी 20 अरब डॉलर्स की और ये जो मुख्तलिफ किस्म के प्रोजेक्ट्स होंगे वर्ल्ड बैंक की जानिब से वो पाकिस्तान के अंदर शुरू किए जाएंगे, जिससे पाकिस्तान की जो एक तरक्की का सफर रुका हुआ था ना वो शुरू होगा। और इसमें बहुत से इक्तिसादी काम होंगे, इसके अलावा तरक्याती काम होंगे, विमेन जो ह्यूमन एम्पावरमेंट है उस पर काम होगी, डेवलपमेंट पर काम होगी और मुख्तलिफ जो प्रोजेक्ट्स हैं उन पर ये फंड्स जो हैं वो खर्च किए जाएंगे और बहुत से लोगों को रोजगार मिलेगा। सबसे अच्छी बात है कि ये डेवलपमेंट पर खर्च होगा, यानी कि इस पर जो फंड्स हैं वो हमें एड की मद में नहीं दे दिए जाएंगे, क्योंकि फिर एड कहाँ जाती है, कहाँ लगती है, किसको दी जाती है, कुछ पता नहीं चलता है। और इसी बात का आज वजीर आजम शहबाज शरीफ ने भी कहा है कि ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत खुशगवार और बड़े एक अच्छा मौका है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो मजीद तरक्की का सफर जो है वो शुरू होगा। और इसीलिए नवाज शरीफ भी हमें एक्टिव नजर आते हैं। काबीना में भी आज इस सारे जो मामलात हैं इनको बड़ा अप्रिशिएट किया गया है और ये कहा गया है कि पीएमएलएन ने जहां से तरक्की का सफर छोड़ा था वहीं से शुरू हो चुका है। मतलब इतनी पॉजिटिव खबरें हैं ना कि आज तो ऐसा लग रहा था कि जैसे नून लीग की हुकूमत आई है और बड़ी कोई तरक्की हो गई है। खैर अभी तो ये उनके आने से यही तो नजर आ रहा है कि दैट्स अ पॉजिटिव साइन। और फिर एसआईएफसी एक अलग तरीके से जिसकी सरबराही आर्मी चीफ खुद कर रहे हैं उससे भी बहुत फायदा होगा। ये सारी चीजें जो है वो तो एक तरफ है। दूसरा, मरियम नवाज भी आज बोली हैं, वो भी कह रही हैं कि भाई जो पाकिस्तान के अंदर जो जितनी तरक्की का सफर शुरू हुआ है उसमें मेहनत है, चचा की भी, बाबा की भी और मेरी भी मेहनत शामिल है। और फिर उन्होंने कहा है कि मुझे तो सिर्फ फोकस करना है अपनी मेहनत के ऊपर, मुझे ये फोकस नहीं करना है कि जेल में बैठा हुआ शख्स वो उसको क्या सहूलत मिल रही है, वो क्या खा रहा है, उसको क्या क्लास में रखा जा रहा है, उसको सहूलत दी जा रही है या नहीं दी जा रही है। मैंने वो वाला रिवेंज नहीं लेना है, क्योंकि मैंने मुल्क को तरक्की के सफर पर लेकर जाना है। इस किस्म की गुफ्तगू उन्होंने की है, लेकिन मुखालिफिन जो हैं वो इसको भी कुछ और एंगल दे रहे हैं। अब उन्होंने क्या एंगल दिया है, उनकी गुफ्तगू सुन के सबको अंदाजा तो हो गया है कि वो क्या सुना रही हैं और क्या सुनाना चाह रही हैं। जरा सुने आप भी। मेरे ही पास वो डियाला में बंद है, ये कह रही है मरियम नवाज। और जो बाकी मौलाना फजल रहमान साहब है वो तो ये कह रही है जी हुकूमत जो है वो वर्ल्ड बैंक से ठीक है मुआहदे कर रही है, सरमायाकारी आ रही है, लेकिन हमारी इकोनॉमी और हमारी जो सिफारती पॉलिसीज हैं वो कहीं और बन रही हैं और इसी वजह से हमें पैसे मिल रहे हैं। तो डिस्कशन का आगाज इसी से करते हैं। इसार राना साहब, जुल्फिकार राज साहब मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। जुल्फिकार राज साहब, सबसे पहले तो ये जो वर्ल्ड बैंक की सरमायाकारी है मैं चाहूंगी ये एक अच्छी खबर है। सियासी खबरों से पहले हम जरा इस पर आए कि हमारे जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो हमारा जो एक तरक्की का सफर रुका हुआ था ये उसके लिए कितनी अच्छी बात है और ये किन किन शोबों में लगेंगे ये पैसे और क्या स्टेप बाय स्टेप होंगे, जरा प्रोसीजर क्या है आपके पास अपडेट? देखिए जी, जब से ये मौजूदा गवर्नमेंट आई है पाकिस्तान की सियासत के अंदर शिद्दत और हिद्दत बहुत ज्यादा थी और अब घर थोड़ी सी बैठी है तो कुछ डेवलपमेंट की बातें शुरू हुई है। वर्ल्ड बैंक का डेलीगेशन इस लेवल का पाकिस्तान में आना जिसमें 20 डायरेक्टर उसका हिस्सा है और $40 बिलियन की पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी करने की अनाउंसमेंट एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एक मैं समझता हूँ कि फैसला और अनाउंसमेंट है और इसके बड़े दूररस नताइज होंगे। इसी तरह आईएमएफ ने जिस तरह पाकिस्तान की जो माशी ढांचा है उसको सपोर्ट किया है और प्रोग्राम को आगे कंटिन्यू किया है, वो भी एक बहुत बड़ा सिग्नल है। और इसके साथ साथ तैयब अर्दगान का आना, एमबीएस का पाकिस्तान के हवाले से कोऑर्डिनेशन में रहना, सऊदी किंग की भी चूंकि बड़ी इंपॉर्टेंस है पाकिस्तान के हवाले से, इन सारी चीज़ों को मैं जोड़ रहा हूँ इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ। ये सब कुछ हो ही नहीं सकता था कि अगर अमेरिका सारे मामले में ऑन बोर्ड ना हो। और ये इस बात की दलील है कि जो अमेरिका का चूरन बेचा जा रहा था कि ग्रैनल का ट्वीट आ गया, फलाने का ये आ गया, वो डियाला जेल से निकालेंगे, ले जाएंगे, वो अपनी इफ्तिताई तकरीब में बुलाएंगे, पता नहीं क्या कुछ करेंगे। लगता यूं है कि मौजूदा जो गवर्नमेंट है और मौजूदा जो रजीम और सेटअप है उन्होंने अमेरिका को ना सिर्फ कायल कर लिया है बल्कि इस हद तक राम कर लिया है कि वर्ल्ड बैंक भी आपके पास पैसे लेके आ रहा है,
IMF بھی آپ کے معاشی ڈھانچے کو سپورٹ کر رہا ہے. ورلڈ بینک اور IMF کا 2 ادارے ایسے ہیں جہاں امریکہ نے کسی کو ٹویسٹ تھوڑا سا کرنا ہو اور ٹائٹ کرنا ہو تو یہ دونوں اس کے اشارے پہ. اور اگر ہم نے ان کی کوئی بات نہ مانی تو ہو سکتا ہے کہ وہ پیسے دینا وہیں پر روک دیں. نہیں, یہ تو ہمیشہ سے ہوا ہے, لیکن چونکہ جس انداز میں یہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ آ رہی ہے وہ اس بات کی انڈیکیشن ہے کہ پاکستان آگے بڑھ رہا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ SIFC کے جو پروجیکٹس ہیں ان کے ساتھ بھی آنا شروع ہو جائیں گے. امریکہ کا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ امریکہ بھی اگر آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا اور طیب افغان کا بڑا کامیاب وزٹ اور جو پاکستان کا معاشی ڈھانچہ اور معاشی صورتحال ہے وہ بہتری کی جانب جا رہی ہے, تو اس پہ ہمیں خوش ہونا چاہیے, ہمیں اعتراض تو نہیں کرنا چاہیے. اور کچھ لوگوں کو اس پہ بھی اعتراض ہو سکتا ہے. آپ کیوں اعتراض کریں گے؟ اعتراض کرنے کے لیے رانا صاحب بیٹھے ہیں نا. کیوں رانا صاحب آپ کو اعتراض تو نہیں ہے؟ اگر ورلڈ بینک نے ہمیں $20 ارب دے دیے ہیں, کوئی اعتراض ہے آپ کو؟ نہیں, ابھی دیے نہیں ہے, صرف اناؤنسمنٹ کی ہے ابھی, اس نے صرف ہمیں لارا دی ہے. یہ دکھائیے. ہاں, 20 ارب کا لارا دیا ہے. اچھا. اور دوسری بات یہ کہ مجھے تو خوشی ہوگی, اللہ کرے کہ اس پاکستان میں انویسٹمنٹ آئے اور اللہ کرے کہ پاکستان خوشحال ہو, اللہ کرے کہ پاکستان میں رہنے والے جو لوگ ہیں ان کے جو اداس چہرے اور پریشان چہرے ان پہ مسکراہٹیں ہیں. میری تو دعا ہے اللہ رب ذوالجلال سے کہ وہ وقت لائے. لیکن جو یہ ملک کہہ رہے ہیں نا ذوالفقار صاحب, ملک ذوالفقار, اچھا نہیں, وہ میرے ایک دوست تھے ملک ذوالفقار, میں آپ کو ایک درجہ آگے دیتا ہوں. ہاں, بات یہ کہ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے کہ رام کر لیا امریکہ کو, لیکن کس بنیادوں پہ اور کن شرطوں پہ کیا یہ بھی سامنے آنی چاہیے. امریکہ کو اگر ہم نے رام کیا ہے تو اس کے عوض ہم کیا کرنے لگے ہیں جو وہ رام ہو گئے؟ کیا مجھے نہیں پتا. میں تو میرے تو ذہن میں ایک سوال آیا ہے کہ اگر امریکہ رام ہو گیا, رحمان صاحب نے جو آج بات کی ہے اس سے انہوں نے پوائنٹ نکالا ہے. ہاں, اگر رام ہو گیا ہے تو کیا شرائط پہ رام ہوا ہے؟ میں اس سے زیادہ نہیں, کیونکہ میں سوچ رہا ہوں کہ اگر وہ رام ہوا ہے تو کوئی نہ کوئی تو کہانی میں ٹویسٹ آیا ہے نا کہ وہ انہیں عمران خان کو کہا جی پارا مارو تو تھوڑے نال جاری ہے. آپ پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں, انٹرنیشنل ریلیشنز کے نہیں ہیں. ہاں, دوسری چیز یہ کہ اب یہ 40 ارب آئیں گے تو آئیں گے, فی الحال تو امریکہ کی امداد بند ہے پاکستان کے لیے, سب کے لیے ہے نا, ہم بھی شامل ہیں, ہم بھی شامل ہیں. امداد بند ہے ہماری 90 دن کے لیے, تب تک انشاءاللہ تعالی ہم کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکال لیں گے اور ہم آگے بڑھیں گے. اور میرا یقین ہے کہ یہ جو آئے ہیں نا لوگ, انشاءاللہ یہ پاکستان کو میں انویسٹ, حالانکہ مجھے ابھی تک یہ سمجھ نہیں ہے کہ ورلڈ بینک پرسنلی انویسٹمنٹ کیسے کر سکتا ہے وہ قرضے دینے کے علاوہ. مجھے یہ ابھی تک بات سمجھ نہیں آ رہی, کیونکہ ورلڈ بینک IMF انویسٹمنٹ نہیں کرتے, قرضے دیتے ہیں. دوسری چیز یہ رانا صاحب, وہ قرضے دیتے ہیں شرائط کی بنیاد پر, اور وہ انویسٹمنٹ کریں گے پروجیکٹس میں, کہ ہم ڈائریکٹ پروجیکٹ میں انویسٹ کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, یہ بھی میرے لیے بڑی نئی بات ہے کہ وہ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. اللہ کرے کہ وہ آ جائے. اور باقی یہ کہ وہ ابھی پچھلے دنوں امریکی بھی آئے تھے کوئی 3-4, وہ کیا کہتے ہیں بڑے پیسے لے کے آئے تھے, پتہ نہیں کتنے چلے گئے تھے, انہوں نے مڑ کے خبر ہی نہیں لیتی ساڑی, چلے گئے تھے واپس. انہوں نے اتنے جا کے کوئی چٹھی نہ سندیش نہ کوئی تار, وہ یہی کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم پہنچ گئے تھے, تجھے فکر نہ کرو, پیسے آ رہے تھے. وہ مجھے نہیں سمجھ, بیک ڈور ڈپلومیسی چلتی رہتی ہے, کوارڈینیشن, رابطے, خط وہ چیزیں چونکہ اناؤنسمنٹ ایک ہوتی ہے یا MOU ہوتا ہے تو اس کے بعد اور اس سے پہلے ایک پوری ورکنگ ہوتی ہے نا اداروں کی آپس میں, کنٹری ٹو کنٹری. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اناؤنسمنٹ کر کے چلے گئے اور غائب ہو گئے. اچھا, میرا خیال ہے کہ وہ اناؤنسمنٹ جو انہوں نے کی ہے وہ میچور اگر ہوگی تو گورنمنٹ کو سامنے رکھنا چاہیے, اور رکھے گی گورنمنٹ. اچھا, گورنمنٹ نے تو ابھی فی الحال ورلڈ بینک کا ہی سامنے رکھا ہے, لیکن گورنمنٹ میں آج مریم نواز نے بڑی اہم باتیں سامنے رکھی ہیں, ہم نے سارٹ سنایا بھی ہے. انہوں نے کہا مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا اس کو کیا مل رہی ہے کیٹیگری, لیکن اب وہ میرے جیل میں بند ہے. بڑا انہوں نے یہ میری جیل میں انہوں نے بتایا ہے کہ ناؤ یو آر انڈر مائی کسٹڈی. دیکھیں جی, یہ مکافات عمل ہے اور اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے, بلکہ سب کو ہی سمجھنا چاہیے. اور سیاستدانوں کو تو اس لیے سمجھنا چاہیے کہ ہم تو کسی سے انتقامی کارروائی کرتے نہیں, نہ رانا صاحب کرتے ہیں نہ میں کرتا ہوں, تو ہم نہ بھی سمجھے تو گزارا ہو سکتا ہے. جو اس کھیل کا حصہ ہے ان کو سمجھنا چاہیے کہ آج آپ کا دشمن جیل کے اندر ہے, کل آپ بھی جیل میں آ سکتے ہیں. تو اسی لیے تو میں سیاستدانوں کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ جیلوں دی حالت ٹھیک کر لو, ہسپتال تو چلو نہیں بن سکے جتنے علاج غریباں دا یہ ڈاڑا ہوئے, جیلوں دے حالات ہی ٹھیک کر لو, چونکہ اتنے جانا ہی جانا تسی الٹیمیٹلی. اب وہ خدیجہ شاہ کو ذمہ داری دی ہے نا. اچھا, تو الٹیمیٹلی ان سارے حضرات نے کچھ گئے ہیں, کچھ ہو آئے ہیں, کچھ جائیں گے, یہ
आना जाना लगा रहेगा। उसकी वजह यह है कि अभी भी सियासतदानों ने कुछ नहीं सीखा, अपनी गलतियों से सीखा नहीं। जब तक ये अपनी गलतियों से नहीं सीखेंगे, एक दूसरे को स्पेस नहीं देंगे, मुल्की हालात को उस अंदाज में लेके नहीं चलेंगे, मैच्योरिटी का मुजाहरा नहीं करेंगे, उस वक्त तक ये मरियम ने मैच्योरिटी का मुजाहरा किया, उस वक्त तक खदशा मौजूद रहेगा कि कोई भी किसी वक्त जेल जा सकता है। अब मरियम साहबा की जहां तक बात है, उन्होंने जो बात की है बड़ी अच्छी बात है कि अगर वो ला ताल्लुक इस बात से हो गई हैं कि जी वो क्या खाता है क्या पीता है मुझे इससे कोई कंसर्न नहीं, तो मेरा ख्याल है कि ये बहुत अच्छी बात है। अमलन भी उनको ऐसा कर देना चाहिए। नहीं, उनकी पे ग्रेड से ऊपर की बात है या फिर वाकई उनका नहीं, जेल तो उनके अंडर है, लेकिन कभी कभार होता है कि जेल के अंदर जो कैदी होते हैं वो कहीं और से मॉनिटर हो रहे, ठीक हो गया। लेकिन बहरहाल चीफ मिनिस्टर पंजाब के अंडर ही अडाला जेल है। ऑब्वियसली सुप्रीडेंट की ट्रांसफर पोस्टिंग भी उनके हाथ में है। आईजी पंजाब है फरूक नजीर साहब, वो पोस्टिंग ट्रांसफर करते हैं सारी जेलों में, तो उसमें एक अडियाला जेल भी है। उसमें एक अडियाला जेल भी है। अडियाला जेल के जो बासी है ना, वो है मरियम नवाज के अंडर, और ये वही मरियम नवाज है जिनको उन्होंने उनके बकौल के वॉशरूम तक कैमरास लगाए हुए थे, और बाहर गए थे तो कहा था मैं अभी जाके इनकी एसी उतरवाता हूं, और वो कहती है कि मेरा कोई, उनको अच्छा खाना मिल रहा है तो मुझे वो भी दुख नहीं रहा, उनको बी क्लास में रखा है तो मुझे वो भी कोई मसला नहीं है। मतलब इसको कहते हैं कि आपके अंदर एक करेज होनी चाहिए। अच्छा देखिए, मैं तो चूंकि मरियम साहबा का से बहुत मोहब्बत करता हूँ, हमारी हर दिल अजीज वजीर आला हैं, और उन्होंने पंजाब को तो बिल्कुल सड़कें भी सोने की हो गई हैं, मैं उनसे बहुत मुतासिर हूँ। लेकिन ऐसे ही 7 एक शेर आपको सुनाता हूँ, एम ये मतलब इसका कोई शिकून नहीं है, हाँ, लेकिन आपने कई दफा वो कहते हैं कि तुमसे पहले वो जो एक शख्स यहाँ तख्त नशी था उसको भी अपने खुदा होने का इतना ही यकीन था, और आजकल वो जेल में। तो ये जरा उनके ना उसमें तकब्बुर लगा कि मेरी जेल में है, मेरी कस्टडी में है, हालांकि ना उनकी जेल है ना उनकी कस्टडी में है, वो कहीं और उनके अंडर तो आती है, अंडर आती है ना, लेकिन वो कहीं और का मुजरिम और मुलजिम है तो चलो कहने में क्या हर्ज है वैसे, लेकिन उन्होंने आज बड़ी 2-3 अच्छी बातें की, मैं उन्हें सपोर्ट करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि जी एक तो के गाली देना और पगड़ी उछालना ये हमारा वतीरा नहीं है, और बड़ा मुझे अच्छा लगा। तो तारीख में ये चेहरे सामने आने चाहिए कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की तस्वीर किसने फेंकी थी, नुसरत भुट्टो साहिबा की तस्वीर किसने फेंकी थी, नुसरत भुट्टो साहिबा के डंडा सर पे लगा था तो 9-10 टांके आ गए थे, वो किसने की थी, बीबी शहीद को पीली टैक्सी किसने कहा था, उनके हवाले से गंदे लतीफे जलसों में किसके सुनाए जाते थे। मैं चाह रहा हूँ ये अच्छी बात है कि एहतराम जो है, गाली देना, पगड़ी उछालना, ये नहीं होना चाहिए, और मैं मरियम साहिबा के बिल्कुल साथ हूँ इस मामले में कि बिल्कुल ऐसे सही है। मैं कह जरा तारीख की थोड़ी सी तस्हीह कर दूं, और दूसरी चीज ये कि वो अच्छा खाना खा रहा है या नहीं, ये तो रिज़्क़ अल्लाह देता है, लेकिन मेरी इतलात ये कि खाना जेल का खा रहा है, आपके अंडर है जेल तो आप रोक दें, अच्छा खाना खा रहे तो। उसने कौन सा जेल के सामने कोठी लेके और खानसा में वहां रख लिए जो वो खाना पका के आया करता था, इट इज ऑन रिकॉर्ड कि जब वो जो देसी मुर्गे और लिस्टें और सारी तो बंद कर दे, काली मिर्च में बंद कर दे, आपके जेल मैनुअल में नहीं है तो बंद कर दे, क्यों दे रहे हैं आप? वो तो नहीं अब कह तो रहा। वैसे उनको सारी सहूलियात आज तक, अभी की तो यही खबर है कि उनको बंद कर दी गई। नहीं वो तो आगे हम करते ना, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये ऑन रिकॉर्ड है, अल्लाह ना लाए मियां साहब को कभी और मरियम साहिबा को दोबारा किसी मुश्किल वक्त में, लेकिन माजी में जब वो जेल में थे तो जेल के सामने एक कोठी ली गई थी जहां पे खाने पकते थे और पक के आते थे, उसे खाना बाहर का नहीं मिल रहा, जेल का ही मिल रहा है, और आप जेल मैनुअल में अगर नहीं है तो बंद कर दे। अच्छा ठीक है ना, आप है ना, आपकी कस्टडी में है तो आप बंद कर दें, वो नहीं मांगेगा। लेकिन असल चीज ये है कि मेरे ख्याल सियासतदानों को सीखना चाहिए, जो सीखने पे ये तैयार नहीं है, क्योंकि आप अगर कल वो इमरान खान ये कह रहा था कि मैं एसी उतरवा दूंगा तो कल वो गलत कह रहा था, और अगर आज इतने आप उससे कह रहे हैं कि मेरी कैद में है तो वो ये भी गलत है। ठीक है ना, कल अगर आज जो पगड़ी उछाल रहे हैं वो बुरे हैं तो कल जो उछाल रहे थे वो भी बुरे थे। मैं ये चाहता हूं कि हम एक ऐसे रास्ते पे चलें, देखे ना हमारे आर्मी चीफ साहब ने कहा कि जी खवातीन का एहतराम बहुत जरूरी है, हमें उस पर चलना चाहिए आगे, और एक दफा सबको ये तय कर लेना चाहिए कि सियासत में हमने खवातीन को नहीं घसीटना, एक रेड लाइन तय कर ले कि इसको क्रॉस नहीं करना, चाहे वो किसी की भी हो, हमें उसे ठीक है। जो लोग खवातीन पॉलिटिक्स में, उन्हें पॉलिटिक्स से हराए,
मैं समझता हूं कि इमरान खान ने भी जब जरदारी साहब की हमशीरा को गिरफ्तार कराया था या नवाज शरीफ साहब के सामने मरियम, वो ठीक नहीं था, ठीक है। लेकिन अगर आज उनकी अहलिया के साथ उन्हें 7 साल की सजा देके जेल भेज दिया जाए या ऐसा खाना दिया जाए जिससे वो वॉमिट करने लगे, तो ये आप लिख रहे कल फिर आपके साथ होगा। मैं आपको फिर कह रहा हूं कि इस टाइम अगर हम ये समझने ना कि आप कुछ नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, कल फिर आपके साथ ऐसे ही होगा और मल्टीप्लाई होके होगा, मल्टीप्लाई होके होगा। फुल स्टॉप कहीं तो यहाँ पे रोक ले, खुदा का वास्ता इस नफरत की सियासत अब देखिए, मरियम नवाज ने तो नहीं ना उनको बुशरा बीबी को जेल में डाला 7 साल की। अब सियासत नहीं, तो जेल उनकी कस्टडी में, सियासत में रखे, सियासत जाती नफरत नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल सही है, जाती नफरत में सियासत नहीं बदलनी चाहिए, सियासत के लेवल पे डील करें। क्या जाती नफरत? हमें तो पहले, अच्छा ये बात हमें तो पीटीआई में टूट फूट नजर आ रही थी, अब तो पीपल्स पार्टी के अंदर भी नजर आ रही है, ऐसा है? देखिए जी, मेरे पास जो खबर है पीपल्स पार्टी के हवाले से वो तो ये है कि बिलावल साहब का सीवी जितनी तेजी से गया था, कहाँ और जहां भी गया था एज ए प्राइम मिनिस्टर, तो वो सीवी वापस जा चुका है और उनकी जगह अब मरियम साहबा ले चुकी हैं। अब अनाउंसमेंट बाकी है, किसी वक्त आप खबर सुनेंगे कि वो हालातों वाक़यात इस तरह के बन गए कि वो प्राइम मिनिस्टर बन सकती हैं। तो बिलावल साहब जो हैं उनकी आप समझें कि एक तरह से छुट्टी है, और वो जो कि बहुत दावे कर रहे थे कि अमेरिका की चिट भी उनकी जेब में है, फलानी चिट भी, तो उन्होंने कुछ शॉट ऐसे खेल ली है, कुछ गलतियां ऐसी कर बैठे हैं। सियासत में गलती की गुंजाइश होती नहीं, टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, गलती की गुंजाइश नहीं होती। तो मेरी इत्तला के मुताबिक कुछ गलतियां वैसी कर बैठे हैं कि वो कॉर्नर हो गए। अच्छा, ये मुझे नहीं पता चला कि जमहूरियत में सीवीज कैसे अप्रूव या डिसअप्रूव होती हैं, यानी मुझे अभी तक समझ आ रही बात नहीं होती है ना, होती है। फिर ये वोट छोड़ इलेक्शन कहाँ जाते? नहीं, आपका एक पोर्टफोलियो होता है, मैटर करता है, लेकिन पहले सीवी क्लियरेंस तो होनी चाहिए। अच्छा, ठीक, बड़ी जरूरी है। अब आप बनेंगे तो आपकी भी क्लियरेंस। ठीक है, अल्लाह माफ करे, मैं क्यों बनूं? मैं एक अच्छा जिम्मेदार पाकिस्तान का शहरी, मुझ पे 1 रुपए का कर्जा नहीं है इस कौम का। एक बंदा नहीं कह सकता कि मैंने किसी की जगह पे कब्जा किया, एक बंदा नहीं कह सकता कि मैंने पाकिस्तान को कभी नुकसान पहुंचाया। मेरा टीटी, मेरे बाहर कोई कोठी नहीं, कोई बंगला नहीं, तो बगैर हलाल रोजी कमाता हूं। ठीक हो गया, लेकिन आप वैसे कर्जदार है, मकरूज है, पाकिस्तान का हर पैदा होने वाला बच्चा मकरूज है। मुझे जाना है ब्रेक पर, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर वैसे तो मतलब 1 मैन शो है ये, जिसमें चलती सिर्फ इमरान खान की है, और अभी तो वो चूंकि जेल के अंदर मौजूद है, तो वो अलग-अलग ना एक सेगमेंट और एक धड़ेबाजी का अमल शुरू हो चुका है, और वो एक दूसरे को मानते नहीं है। और इसी में बेचारे शेर अफजल मरवत, क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर है, नहीं है? अलबत्ता वो कहते हैं कि जब मैं उनको बुला लिया गया मुलाकात के लिए, मुलाकात करेंगे तो फिर वो अपने गिले शिकवे दूर करेंगे, फिर पता चलेगा उनका स्टेटस है क्या। अलबत्ता अभी तक तो उनको होल्ड पे रखा गया, लेकिन वो किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, और वो मतलब कितने अफसरदा हैं, और किस तरीके से वो अपने ग्रजेस जो है ना वो मीडिया के सामने जरा निकाल रहे हैं। और फिर वाडा साहब उनको किस तरह से, उनको किस पार्टी में शामिल होने के मशवरे दे रहे हैं, जरा सुने। ये वाडा साहब कहते हैं ये मेरी पार्टी, लेकिन वाडा साहब की अपनी तो कोई पार्टी है नहीं, वो तो सेनेटर है। अब उनकी क्या पार्टी है और उन्होंने किस पार्टी में कहा है? क्यों राज साहब, क्यों मुस्कुरा रहे हैं आप? मतलब किस पार्टी में है ये लोग? और दूसरा, नवाज शरीफ भी कहते थे मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों, मरवत साहब भी यही कह रहे हैं मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। ये क्या स्टोरी चल रही है? देखिए जी, वाडा साहब की पार्टी का अगर आपको नहीं पता तो ये बड़ा जुल्म है। उनकी पार्टी है, और आपको याद है कि जिस पार्टी ने उनको वोट किया था और जिस तरह बाइज्जत तरीके से दिया था, और फिर उस सेनेट में गए, तो इसका मतलब है कि स्टैंडिंग तो उनकी है और पार्टी भी है, और शेर अफजल साहब अब उनके साथ शामिल हो गए। और मैं डे 1 से कह रहा हूं कि इमरान खान साहब को खुसर पुसर जो लफ्ज उन्होंने कहा वो बिल्कुल सही कहा है। इमरान खान साहब जो है ना, कानों के बड़े कच्चे। ये मैं नहीं कहता, ये वो खुद उन्होंने एक दफा कहा कि मेरी वालदा भी मुझे कहती थी कि आप कानों के बड़े कच्चे हैं। जो पहले जाके उनके कान में बात कर देगा, अल्लाह के फजल से वो कर देंगे। वो धरने में होते थे तो सिगरेट की वो पन्नी होती है ना अंदर, उसके ऊपर लिख के भी कोई दे देता तो पढ़ देते थे, पूछते ही नहीं थे कि इसको वेरीफाई करना है या नहीं करना। तो ये बड़ा एक जुल्म है कि शेर अफजल मरवत साहब जैसा शख्स जो उनका एक फेस है, जियाला है पीटीआई को, उसको उठा के इस तरह फेंक देना। और जो जिन लोगों ने इमरान खान का नाम लेके उनको निकाला, उन्होंने इमरान खान से और पीटीआई से बड़ी दुश्मनी की है, बड़ा जुल्म किया। और फिर फवाद चौधरी साहब जैसा शख्स जो एक विजडम वाला आदमी है, ग्राउंड रियलिटीज को समझता है, सियासत को समझता है, ऊंच नीच को समझता है, उसके बारे में सियासी कमेटी का फैसला आ गया जी
وہ ان کو شعیب شہین صاحب کو تھپڑ مارنے کا مطلب ہے پی ٹی آئی کو تھپڑ مارا. بھائی دو لیڈرز کا آپس میں کسی بات پہ اختلاف ہو گیا, لڑ پڑے, اس کا مطلب یہ تھوڑا ہے کہ شعیب شہین صاحب پی ٹی آئی ہے اور یہ دشمن ہے. تو اس طرح کے جو فیصلے ہو رہے ہیں تو پی ٹی آئی کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے. عمران خان ورسز عمران خان کا کوئی دشمن نہیں, وہ خود ہی اللہ کے فضل سے پی ٹی آئی اپنی خود دشمن ہے اور خان صاحب اپنے خود دشمن ہے. وہ اپنے بوجھ سے ہی گریں گے, کوئی دشمن شاید ان کو نہ گرا سکے. جس طرح کے فیصلے شروع ہو گئے, اور علی مین گنڈا پور اور شیر افضل اور فواد چودھری, یہ 3 کریکٹرز کو تو سائیڈ پہ کر دیا گیا نا جی, بڑی ذہانت کے ساتھ. اور جو کرنے والے لوگ ہیں وہ بھی کسی ایجنڈے پہ ہوں گے, میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں. کس ایجنڈے اب آگے چل کے یہ تینوں جو کام دکھائیں گے نا, دیکھیں کسی کی سیلف ریسپیکٹ کو جب آپ ٹارگٹ کرتے ہیں ٹھیک ہو گیا تو یہ بڑا ظلم کرتے ہیں آپ, تو آپ پی ٹی آئی کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. اچھا پی ٹی آئی کے اندر ابھی جو چہرے ہیں ویسے وہ مطلب جو تھے وہ تو چھوڑ کے چلے گئے, وہ واپس آئے ہیں تو ان کی عزت کوئی نہیں ہے. جنہوں نے آگے ہائی جیک کر لیا پارٹی وہ سمجھتے ہیں کہ پارٹی ہماری ہے. تو ابھی فی الحال تو سچویشن تو یہ ہے نا, اور جس نے فیصلے کرنے ہیں اس کو ریالٹی میں کیا ہو رہا ہے پتہ کچھ نہیں ہے, وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے. یہ مروت صاحب کے مسئلے کیا ہے؟ نکلنا خلد سے آدم کا سنتے آئے تھے لیکن بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے, اور مجھے کیوں نکالا, اور پھر وہ کہہ رہے ہیں مجھے کیوں نکالا. ٹھیک ہے. اچھا ویسے مریم صاحب یہ جو ہے نا اپنے مروت صاحب, ان کی مثال نا ایسی خاتون کی ہے جو طلاق کے بعد بھی شوہر میں کیڑے نکالتی رہتی ہے نا, وہ پیچھا نہیں چڑھتی. ڈائیورس ہونے باوجود بھی پوچھتے ہیں خوش تے نہیں گا ہو کسے آئی تے نہیں گا, اور بھائی ختم ہو گئی, تمہیں نکال دیا, بٹ تم چلے جاؤ اپنی پارٹی میں. ٹھیک ہے, پہنچی وہیں پہ خاک جا کر خمیر تھا. ٹھیک ہے, کون سی پارٹی یار واؤڈا نے کہا ہے میری پارٹی کے لیے بچارا مرتا رہا, اور مرتا رہا, اب وہ کسی اور کے لیے جیے گا, آپ ٹینشن نہ لو, ہر چیز وہ پی ٹی آئی کے لیے مرتا تھا, اب کسی اور کے لیے جیے گا, وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن واؤڈا صاحب نے بتا دیا کہ کون سی جماعت سے اب ان کو آکسیجن مل گئی ہے. ٹھیک ہے نا, تو وہ ان کو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہے پارٹی بالکل. آپ دیکھیں نا پاکستان کی تاریخ کا کیسے خوبصورت بات ہے کہ فیصل واؤڈا کسی جماعت سے نہیں تھے اور سب جماعتوں نے ووٹ دیا انہیں. ٹھیک ہے نا, اس سے بڑی اور طاقت کیا ہو سکتی ہے؟ طاقت تھوڑی ہے, یہ دیکھیں ان کا خلوص, ان کا پیار ہے کہ سب پارٹیز, ایگزیکٹلی سب پارٹیز ان سے محبت کرتی ہیں. بالکل, اور وہ خاص کر کے ججوں سے بہت رابطہ ان کا, اور وہ ان کے ساتھ کھیلنا پسند کرتے ہیں, ان کے سر کا وہ بنا کے پتہ نہیں کیا. لیکن میں چلے وہ چھوڑے میرے تے گالا ہے جی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کہ جی عمران خان کان کا کچا ہے, اور یہ وہ ٹھیک ہے, سادہ لوگ اسی طرح ہوتے ہیں, کسی کی بات میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا, لیکن بات یہ ہے 100 مروت, 200 واؤڈا, 400 گنڈا پور, ہزاروں لوگ آ جائیں, 550. پی ٹی آئی جو ہے نا وہ صرف ایک بندے کا نام ہے, عمران خان. جب وہ باہر نکلے گا تو پی ٹی آئی وہی ہوگی. اور ایک اور تو یہ جو کہہ رہا نا, کیا نام, اس نے ابھی ایک بریکنگ دی, ایک میں آپ کو دیتا ہوں. کیا جی؟ ہمارے پنجاب کے ایک بہت بڑے خاندان ہے, حکمران خاندان, ان کے ایک چشم چراغ ہے, ان کے ابو شاید وہ وزیر اعظم ہے پاکستان کے. تو انہیں شاید وزیر اعظم کیا مطلب؟ نہیں مطلب ہے, مجھے بھی یقین ہے کہ ہیں. ٹھیک ہے نا, شاید کا لفظ نکال, نہیں شاید نکال دیا جی, بالکل, اس میں 45 کر دو بچوں, بس 47 رہے گا. اچھا, اب وہ وزیر اعظم ان کے صاحبزادے, انہیں ابھی کچھ دن پہلے 2 مہینے پہلے ایک نوٹیفیکیشن ہوا جس میں ان کو سینئر منسٹر کے عہدے کا وہ دیا گیا اور سیکریٹریٹ بنایا گیا. ان کا پتہ نہیں کیا کیا ہوا. اچانک ان کے خاندان کے ایک بااثر خاتون نے جا کے انہوں نے کہا کہ یہ بند کریں یہ سارا کچھ, اور تالا لگوا دیا. ٹھیک ہے, وہ تو ورکر ہیں, آپس میں لڑ رہے ہیں, عمران خان کانوں کا کچے. یہاں کیا ہو رہا ہے مجھے نہیں پتا یہ کیا ہو رہا ہے, اللہ مجھے پی کے عذاب سے بچائے. لیکن جو میری تک اطلاعات ہیں, میرے سورسز نے جو کہا ہے وہ ہنستے بھی ہیں سورسز, تو ہنس رہی اوپر سے. اچھا میرے پہ پی کا لگوا دے. لیکن یہ کہ نہیں, میں تو پکڑا گیا, میں تم دونوں کو نام دے دوں گا. یہ دوسری بار انہوں نے ہمیں اونیت پکڑوانے کے لیے کہا ہے. نہیں, فیڈرل گورنمنٹ میں سینئر وزیر لگے ہیں. ہاں یار, مطلب ان کو نہیں فیڈرل لگے نہیں ہیں, ان کو فیڈرل منسٹر جتنا پروٹوکول اور سارا کچھ ملا تھا, نوٹیفیکیشن بھی ہو گیا تھا. اچانک وہ گھر بیٹھ کے کہیں نظر آتے ہیں آپ کو؟ نہیں, پہلے بھی نظر نہیں آتے تھے.
وہ پہلے بھی نظر نہیں آتے تھے، وہ موقع دے رہے ہیں پوری طرح کہ وہ اپنا صرف پرفارم ایکٹیو کریں۔ ہوئے تھے۔ مریم صاحب، دیکھیں آپ اس میں کیا ایشو ہے؟ کس کو موقع دے رہے ہیں؟ اپنی بہن کو پورا موقع دے رہے ہیں کہ مریم پرفارم کرے۔ تو میں نے تو کسی کا نام نہیں لیا بھائی، میں تو ویسے ایک جنرل بات کر رہا تھا۔ کس کی جنرل بات کر رہے تھے؟ ساری کی ساری سٹوری سنا کے اور اب دیکھیں کہہ رہی ہیں کہ میں جنرل بات کر رہا ہوں۔ اینی وے یہ لڑائی جھگڑے چلتے ہوتے ہیں، اختلاف صرف مردوں میں نہیں ہوتے، ہاں جی، زندوں میں اختلاف ہی ہوتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتے۔ بالکل صحیح بات ہے، میں آپ کی ساری باتیں سمجھ گئی ہوں۔ اختلاف تو پھر یہ جو شعیب شاہین اور فواد چودھری کے اندر، میں آپ کی طرف آتی ہوں، ان میں بھی تو اختلاف ہوا ہے نا، تو کیوں فواد چودھری کو جو ہے وہ تھپڑ مارنے پہ جو ہے وہ اتنا پوری کی پوری پارٹی خلاف ہوئی پڑی ہے؟ بس یہ دو جملے کہوں گا پھر آپ ذوالفقار سے کر لیجیے گا۔ ایک بات یاد ہے کہ فواد چودھری اور فواد چودھری جیسے جو لوگ ہیں نا، ان کے رستے کی رکاوٹ یہی سارے لیڈرشپ ہے، کیونکہ یہ نہیں چاہتے کہ وہ لوگ آئیں۔ فواد چودھری میڈیا ایکسپرٹ، فواد چودھری سوشل میڈیا کو سمجھنے والا، فواد چودھری کو اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل اس کی برج بننے کی صلاحیت اس میں موجود ہے، ٹھیک ہے نا، اور ایک عوامی آدمی ہے۔ تو یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ فواد چودھری جیسے لوگ واپسی کریں۔ تو وہ کہہ رہے ہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے یار؟ سیاسی وہ کہہ رہی ہے تو کہتی رہے، یہ فرق پڑتا ہے۔ دیکھیں اب رانا صاحب کی باتیں وہ کہہ رہے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ پوری کی پوری پارٹی ہے رانا صاحب، راحت صاحب، یہ تو رانا صاحب نے تو بات ہی ختم کر دی ہے۔ میں پہلے بھی کہہ چکا کہ پی ٹی آئی جو اپنے غلط ڈیسیژنز کر رہی ہے نا، اس سے تقسیم ہوگی، اور اب یہ کوشش ایک انہوں نے کر کے دیکھ لی کہ سی ایم کے پی کو بھی چینج کریں۔ یہ سی ایم کے پی کو چینج نہیں کر سکیں گے، یہ لکھ کے رکھ لیں اور یہ اناؤنس بھی کر دینا۔ صدارت تو لے لیا نا ان سے، اگر خان صاحب جیل کے اندر سے کہہ بھی دینے کہ سی ایم فلانے کو لگا دیں تو پروسیس ہی نہیں چلے گا، لگ ہی نہیں سکیں گے۔ اب علی مین گنڈا پور صاحب نے جو پرویز لائی کے انجام سے سارا کچھ سیکھ لیا ہے کہ ان کی گورنمنٹ ختم ہو گئی تھی خان صاحب کے کہنے پہ، تو اب وہ تو ختم نہیں کریں گے۔ جنید اکبر صاحب کو اگر صدر بنا دیا ہے تو ایک سوابی کے جلسے میں انہوں نے ایکسپوز کر دیا، ایک نوٹیفیکیشن انہوں نے نکالا کہ کوئی سرکاری بندہ اس میں نہیں جائے گا جلسے میں پی ٹی آئی کا، تو وہاں سرکاری لوگ ہی تو آتے تھے جلسوں میں، اب وہ نہیں گئے تو وہ جلسہ ایکسپوز ہو گیا۔ اب علی مین گنڈا پور اپنی ایک پوزیشن لے چکے ہیں اور شیر افضل صاحب ان کے ساتھ شامل ہو چکے ہیں۔ اب باقی جو لوگ ہیں نا ڈیوٹی کے اوپر، وہ اور لوگوں کو توڑ کے ان کے ساتھ شامل کر رہے ہیں۔ فواد چودھری صاحب کو بھی، جی یہ گوہر صاحب پھر کس گوہر صاحب ہیں یا کچھ اور لوگ ہیں؟ مجھے ذرا طرح سمجھا دو، ڈیوٹی پر کیا مطلب؟ میرا خیال ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو چاہ رہے ہیں کہ آخری کیل جو ہے نا وہ ٹھوکنے کے پروگرام میں۔ نہیں ڈیوٹی پر ہیں کچھ لوگ، تو کیا ڈیوٹی ہے ان کی؟ کمپرومائزڈ ہے، میں واضح طور پہ کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ کمپرومائزڈ ہیں، اور جو مس گائیڈ کر رہے ہیں، جو عمران خان صاحب کو صحیح پکچر ہی نہیں دے رہے، اور وہاں سے چیزیں جس طرح آ رہی ہیں۔ اب دیکھیں رانا صاحب کیا کہتے ہیں، بہن تو ریئل پکچر دے رہی ہوگی نا۔ چلو وہ کدھر ہیں آج کل بتائیں، کتنے ہفتوں سے غائب ہیں؟ ان سے ملاقات ہی نہیں ہونے دے، آج بھی یہ نہیں بات، وہاں اندر سے میسج آتا ہے کہ فلانا بن ہوگا، فلانا آؤٹ ہو جائے گا۔ ان کی مرضی سے اگر ملاقاتیں ہونا تو پھر تو مزہ آ گیا نا پوری طرح۔ اگر وہ اتنا ہی بندہ آزاد ہے تو مریم صاحبہ کی کسٹڈی کی جیل کے اندر عمران خان آزاد ہے، کیسی بڑی بات ہے؟ سب سے بڑا ظلم پتہ کیا ہے؟ جس کو آپ کریڈٹ لیتے ہیں نا وہ سب سے بڑا ڈسکریڈٹ۔ آپ کہتے ہیں کہ جی عمران خان کا نام پی ٹی آئی ہے، تو اس کا مطلب ہے ڈیموکریسی تو ہوئی نا پارٹی میں، ایک ہی بندہ ہے، یعنی ڈکٹیٹرشپ بھی ہوئی نا۔ اس کی میں آپ سن لینا وہ کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ مائنس نواز شریف نون لیگ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ نے دیکھ لیا نیچے اختیارات تو ہے نا، کیڑے اختیار؟ ایک اختیار آپ اپنے بیٹی کو دے دیں، ایک اپنے بھائی کو دے دیں، ایک آپ کوڑم کو دے دیں، کیا رانا ثناء اللہ اب دیا ہے؟ وہ کہتے ہیں مجھے ہروایا ہے، جاوید لطیف کہتا ہے مجھے ہروایا ہے، غلام دستگیر کہتا ہے مجھے ہروایا ہے۔ کس نے ہروایا ہے؟ کس کی کانسنٹ سے آ رہے تھے؟ نون لیگ کے اندر نا ایک مستقل لیڈرشپ آپ کو نظر آئے گی۔ کوئی مستقل لیڈرشپ ہے؟ وہ شہباز شریف صاحب پگڑی اتار کے کہتے عمران خان کا بھائی جان تھک جاتے کہتے لو پہلے پالو، ٹھیک ہے؟ وہ کہتے میرے پتیجے کو بنا دو۔ یہ کون سی پارٹی ہے؟ پیپلز پارٹی کو کہے نا کہ زرداری اور مائنس کیا نام ہے بلاول بھٹو کو مائنس کیا نا، اس کے بقول سی وی ناکام ہو گئی ہے، تو وہ آ گئی ہے ان کی بیٹی کیا نام ہے ان کا، آصفہ کو آگے کر دیا، آصفہ کو انہوں نے کر دیا جی زرداری صاحب نے۔ اب آصفہ لیڈ کرے گی پولیٹیکلی پیپلز پارٹی۔ عمران خان کا کوئی رشتہ دار عہدیدار نہیں ہے، عمران خان کا کوئی رشتہ دار پارٹی کا سربراہ نہیں ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ وہ جس کو مرضی بدل لے، اپنے کسی رشتہ دار کو نہیں بٹاتا۔ چلے جس بھی رشتہ دار کو بٹھائے، جس بھی بندے کو بٹھائے، ایٹ لیسٹ وہ وکٹ کے دونوں جانب تو نہ کھیلے نا۔ ہی ہیز ٹو پک دا رائٹ ٹیم۔ مجھے جانا بریک پر، اسٹے ود اس۔
عدلیہ پاکستان کے اندر ایک وہ واحد ستون ہے کہ جہاں تمام نظریں جو ہیں وہ سب کی ٹکی ہوتی ہیں. ابھی تمام جو ہائی کورٹ کے ججز نئے لگا دیے گئے, سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد کو بڑھا دیا گیا, وہ ایک پنڈورا باکس ابھی حل ہوا نہیں تھا کہ جو تمام جو کمیٹیز بنائی گئی تھی ان کے اندر جو ہے ان کو ڈیزالو کر دیا گیا ہے, اور پھر اس کے بعد جو تمام تر اختیارات ہیں جو اب وہی بات ہے کہ مخصوص مائنڈ سیٹ کے ساتھ مخصوص ججز کو لگایا گیا ہے اور مخصوص کیسز مخصوص فیصلے کے لیے ان کو دیے گئے ہیں, اور اب جو کمیٹیز بنائی جائیں گی ان کو بھی مخصوص قسم کے اختیارات دیے جائیں گے, اور وہ ججز جو کہ پسند نہیں ہیں, جو ان کا پتہ ہے کہ وہ اس قسم کے فیصلے دے سکتے ہیں کہ وہ کسی بھی ایک خاص مطلب کسی بھی پارٹی کے حق میں جا سکتے ہیں, تو ان سے وہ تمام کے تمام اختیارات واپس لے لیے گئے ہیں. راحت صاحب, اس ٹائم پہ جو ججز کی اور جو تمام کمیٹیز کی جو صورتحال ہے, جو ڈیزالو کر دیا گیا ہے, تمام اختیارات واپس لے لیے گئے ہیں, یہ تو پتہ چل رہا ہے کہ مطلب آئین شائن کچھ بھی نہیں ہے, مطلب ایک وہی چیز ہے, ایک ڈکٹیٹرشپ اس کو کہہ لیں, ایک جمہوریت کے لبادے کے اندر. دیکھیں جی, آپ کا یہ موقف ہو سکتا ہے جو بات آپ کر رہی ہیں, آپ نے سوال اٹھایا, لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ اس کو اپنی بہت بڑی وکٹری کہہ رہے ہیں. کیسے؟ اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ احسن بون صاحب, اعظم نذیر تارڑ صاحب, اٹارنی جنرل صاحب اور افریدی صاحب جو سی جے ہیں, یہ ایک اتنی اچھی ٹیم ہے اور وہ عدلیہ کو بڑے اچھے انداز میں چیزوں کو لے کے چل رہی ہے اور اپنے اختیارات کو پازیٹیولی ایکسرسائز کر رہے ہیں. یہ ان کا موقف ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس طرح تو سپریم کورٹ کے اندر جس طرح آج کل یہ پورے یکجہتی ان کی اس انداز میں چل رہی ہے, یہ مارشل لاء دور میں بھی کبھی نہیں ہوا. لیکن یہ الگ بات ہے کہ وہاں پہ منصور علی شاہ صاحب بھی ہیں, وہاں پہ افریدی صاحب بھی ہیں, کٹھے ٹی بریک کے اوپر ہوتے ہیں لیکن آپس میں بولتے نہیں. یعنی آپ دیکھیں نا کہ یہ تاریخ میں سپریم کورٹ کے اندر یہ بھی وقت آنا تھا کہ سینئر ترین ججز چائے کے اوپر اکٹھے ہیں لیکن آپس میں گفتگو نہیں, اور ایک دوسرے کو خط لکھتے ہیں, ایک ہی کمرے میں بیٹھ کے بولتے نہیں, بات نہیں کرتے اور خط لکھتے ہیں, جس کی وجہ سے آج عدلیہ کی یہ تباہی بربادی ہوئی ہے. اور اس طرح کے واقعات کو پہلی دفعہ نہیں ہوئے. ٹھیک ہو گیا. کہ عدلیہ کو برباد کرنے میں میرا خیال ہے کہ عدلیہ سے جو باہر لوگ ہیں انہوں نے کم رول پلے کیا, عدلیہ کے اندر جو لوگ ہیں ان کا زیادہ حصہ ہے. یہ کون مطلب اس کی بنیادی وجہ کیا ہے آخر؟ دیکھیں, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا ذوالفقار راحت, ابھی بھی کچھ عرصے پہلے یہاں تک بھی ہوا تھا کہ دو ججز تو آپس میں لڑ پڑے تھے, کوئی سنا گملہ شملہ بھی اٹھا لیا تھا ایک نے, تو وہ چیف جسٹس کے ساتھ ایسا ہو گیا تھا ماضی میں. تو یہ کوئی پہلی دفعہ تو ہو نہیں رہا, لیکن اس بار یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ آپ نے مخالفین کو چن کے نا ہومیوپیتھک بنا دیا ہے. جس جج سے آپ کو یہ توقع یہ خوف ہوگا کہ یہ جج ہمارے خلاف فیصلہ دے سکتا ہے, یا جو جج سر اٹھا کے بات کر لے گا, آپ نے سب کو اٹھا کے کھڑے لائن لگا دیا. ٹھیک ہے, پھر آپ کہتے ہیں کہ جی توہین عدالت اور توہین جج اور یہ وہ, آپ اپنی توہین تو خود کر رہے ہیں. دنیا کو پیغام دے رہے ہیں کہ آپ کے اندر اتنی ٹالرنس نہیں ہے کہ اگر آپ کے ساتھ اختلاف کرنے والے 5-6 جج ہیں انہیں برداشت کر لیں. آپ ایسا کون سا خوف ہے کہ آپ نے ان سے ایڈمنسٹریٹو سارے وہ لے لیے؟ ایسا کون سا آئین کہہ رہا ہے کہ جی جو سینئر موسٹ ججز ہیں ان کو اٹھا کے آپ کھڈے لائن لگا دیں؟ وہ کوئی گریڈ 16 کے کلرک ہیں جن کے ساتھ آپ ایسا کریں گے؟ اور آپ اسے کیا کر رہے ہیں؟ آپ سوائے جوڈیشری کا منہ کالا کرنے کے اور کچھ نہیں کر رہے. میں چیف جسٹس صاحب سے پہ حسن زن میرا اتنا ہے, مجھے پتا ہے کہ وہ جوڈیشری کی جو ہے نا پوری لڑائی لڑ رہے ہیں, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ تاثر ختم کریں. جو تاثر آپ بنا رہے ہیں کہ منصور صاحب ہوں یا کیانی صاحب ہوں یا اور کوئی ہوں, آپ ان کو جناب اٹھا کے دودھ میں سے مکھی کی طرح اٹھا کے پھینک دیں. کیوں پھینک دیں بھائی؟ یہ کوئی جو سپریم کورٹ ہے کس کے کہنے پہ, مطلب یہ جو ڈیسیژن یہ سب لیے جا رہے ہیں, یہ تو پارلیمنٹ نے نہیں لیا نا, یہ جو کمیٹیوں کے اور ان کو سائڈ پہ کیا جا رہا ہے, یہ تو ان کے اخیر میں کھرا پارلیمنٹ ہی نکلتا ہے نا جب 26ویں ترمیم آپ وہاں سے منظور کرا کے جوڈیشری کا بیڑا گرک کر دیں گے. ٹھیک ہے, اور ان کی شکل بدل دیں گے تو پھر یہی ہوگا جو ہو رہا ہے. یہی ہوگا جو ہو رہا ہے. اچھا, یہ تو آئینی مقدمے تو ظاہر ہے پولیٹیشنز کے خلاف اور پارلیمنٹ کے خلاف ہی ہے نا. وہ پھر اپنے مخصوص مائنڈ سیٹ کے ساتھ, مخصوص مائنڈ سیٹ سے مخصوص بینچ, پھر مخصوص بینچ سے مخصوص فیصلے جو اپنے حق میں جس دن قاضی فائز عیسیٰ جا کے بیٹھ گئے تھے نا پارلیمنٹ میں ان لوگوں کے ساتھ جن کے کیسز ان کی عدالتوں میں تھے, اس دن پاکستان کا انصاف کا نظام جو تھا نا انا للہ و انا الیہ راجعون ہو گیا تھا. اچھا جی, ٹھیک ہو گیا رانا صاحب, آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن فی الحال انصاف ابھی لوگوں کو مل تو رہا ہے نا. اب اس طرح سیاسی مقدمات اور باقی نظام انصاف کو اکٹھا کر دیا ہے توہین, میں وہی کہہ رہی ہوں, توہین عدالت نہ لگوا دیں آپ ہمارے پروگرام پہ. پتہ چلے صبح آپ بھی
पेशी पे हाजिर हुए हों, हमने फिर इस्लामाबाद नहीं जाना प्रोग्राम करने। अच्छा, ये टॉपिक चेंज करते हैं। सिंध और पंजाब के अंदर जो शर्जील मेमन और अजमा बुखारी की लड़ाई चल रही है, ये क्या कहानी है? इन दोनों को क्या हुआ है? ये क्यों लड़ पड़े? मेरा ख्याल है कि बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है कि जब सीएम के पी या सीएम सिंध या पंजाब या शर्जील साहब या कोई और साहब जाती नौयत की गुफ्तगू करते हैं एक दूसरे के खिलाफ, ये बड़ी तकलीफ है कि सरकारी खर्चे के ऊपर आप जाती पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं। सरकारी दफ्तर के अंदर बैठ के, सरकारी गाड़ी पे जाके, सरकारी चाय पानी पी के, साफियों को खिला के तो गालियां दे रहे हैं एक दूसरे को। तो ये बड़ी बदकिस्मती है। यही तो मैं कहता हूं कि खुदा के लिए मैच्योर हो जाएं। 77 साल हो गए हैं और बड़ी तबाही बर्बादी हो गई है। और मुझे तो ये किसी ने, राणा साहब जैसे सियाने बंदे ने बताया था कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने बहुत कुछ सीख लिया है। तो मुझे नहीं समझ आती कि इन्होंने क्या सीखा है। ये तो सीओडी भी इनके दरमियान, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी हुआ था, मोहतरमा ने और नवाज साहब ने किया था, तो उससे ही सीख लेना चाहिए था। अभी भी अगर ये सिलसिला चलता रहा इसी अंदाज में तो ये सियासतदान पहले बड़ी स्पेस सरेंडर कर चुके हैं, इनके लिए बचेगा कुछ नहीं। अच्छा, ये ऑलरेडी इनको समझना चाहिए कि एनफ एनफ वाली बात है। आप इनको क्लैरिटी, मुकाबला एक दूसरे का करना चाहिए, कारकर्दगी में करना चाहिए। एब्सोल्युटली, बिल्कुल। पॉइंट स्कोर में, लड़ाई में, गालियों में नहीं करना चाहिए। उनके लिए लॉस क्या है कि उन्होंने तो सिर्फ वोट दिए हैं। एट द एंड वो नून लीग पे तो एक एहसान ही चढ़ाया हुआ है कि भाई हमारे वोट्स की वजह से आप प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं, हम तो कैबिनेट में भी नहीं है, और इसी वजह से शायद ये एक दूसरे से टसल इनकी चल रही है। और नहीं देखे, वो जो ताजा लड़ाई हुई है वो हुई है वो ट्रैफिक हादसे पे, और उन्होंने कहा कि जी ये सड़कें विफाक की जिम्मेदारी थी, सबसे ज्यादा तो उन्होंने हुकूमत की है। लेकिन सवाल ये कि ये इसका जवाब तो विफाक को देना चाहिए था ना। लेकिन चले, अजमा ने पंजाब की तरफ से एक बात की, और अजमा के पास पॉइंट बेहतर है क्योंकि पंजाब में 700 नए रोड्स बनाने वो जा रहे हैं, पंजाब के रोड्स बेहतर हैं। लेकिन मेरा तो शर्जील मेमन से ये सवाल है कि वो तो हादसे में 5 लोग शहीद हो गए, तो तुम्हारे कराची में जो डंपरों ने दर्जनों लोगों की जान ले ली, सैकड़ों लोग जख्मी हुए हैं, करोड़ों रुपए की गाड़ियां तबाह हो गई हैं, उनकी तो किसने ध्यान देना है? ये तो विफाक पे डाल देंगे आप ये सड़क। लेकिन कराची के अंदर जो डंपरों से लोगों की लाशें गिरी हैं, वो तो आपने गिराई हैं कि वो भी आप पंजाब पे डाल देंगे, या वो भी आप पंजाब को जिम्मेदार करार दे देंगे। बात यह कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा वाली बात है कि 35-40 साल से आप वहां पे इख्तिदार में हो, अगर आप अपने रोड्स भी ठीक नहीं कर सकते, आप पंजाब के ऊपर चढ़ाई कर दो या पंजाब को करो। भाई मरियम से 100 इख्तिलाफ हूं, मैं कहता हूं जी हजारों इख्तिलाफ है मेरे, लेकिन बात यह कि वो कुछ करते हुए नजर आ रहे हैं ना, आप भी करते हुए नजर आ जाए। बजाय कि सड़ी सुटने के बजाय परफॉर्मेंस ठीक करें। बंदे मर गए जी, सड़कें टेढ़ियां सन, खराब सन, ये वो, तो आप ठीक करा लो, कराची को ठीक कर दो, मैं मान जाऊंगा आपको। वो कह रहे हैं कि ये इस पर सियासत पंजाब की जानिब से की जा रही है। विफाक ने सबसे ज्यादा, अगर विफाक पर हुकूमत किया वो नून लीग ने किया, और ये जो मेगा प्रोजेक्ट्स होते हैं ये सूबों ने नहीं करने, मुकम्मल करने होते, ये फेडरल की जिम्मेदारी होती है। अच्छा, मजे की बात, वैसे ये हमारे दोनों टॉपिक्स कवर तो हो गए हैं, के अंदर सब कुछ हो रहा है, कराची एग्जैक्टली ये सब कुछ हो रहा है, तो वो उस पर 15 साल से मैं इसमें फिजा एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूं कि लाहौर हाई कोर्ट में अदनान काजी साहब एक शख्स हैं जो बहुत बड़े आर्टिस्ट भी हैं, उन्होंने एक पिटीशन दायर की है और उन्होंने स्टैटिस्टिक्स जो वहां पे दिए, उसने कहा कि जी शुगर, ये जो गन्ना लेके आती है ट्रालियां, उसने कहा जी सालाना उससे इतने लोग मर जाते हैं, कभी जलजले और सैलाब में इतने लोग नहीं मरे। ये शुगर कैन हजारों की तादाद में लोग मर रहे हैं, डंपरों से मर रहे हैं, और ये ओवरलोडिंग की वजह से मर रहे हैं, और जो हैवी ये गाड़ियां उनकी वजह से मर रहे हैं। आपकी सोच है कितने लोग उस पर मर रहे हैं, और कोर्ट के अंदर साल से केस चल रहा है, और महंगे तरीन उन्होंने वकील भी किए हुए हैं, लेकिन उस पर कुछ नहीं बन रहा। आप कराची का रोना देखें ना, गवर्नर सिंध ने बात की है तो हाईलाइट हो गया मामला। हाँ। लेकिन ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है, ये बहुत बड़ी बात है कि जलजले से इतने लोग नहीं मरे जितने इन गन्ने की ट्रालियों से मर रहे हैं। नहीं, दूसरी बात यह है कि भाई आप जो किसी को इल्जाम देते हैं, आप अपनी परफॉर्मेंस क्यों नहीं ठीक करते? दूसरी बात यह है कि ये, वैसे मैं आपको एक बात बताऊं, बात यह कि दो हमसाइयां हो ना, जितनी मर्जी उनकी आपस में हो, कहीं ना कहीं चुंझ हो ही जाती है, पांडे खड़ा की जाते हैं, ये बच्चे ठीक हो जाएंगे। जिस दिन इन्हें बताया ना कि गब्बर आ जाएगा जेल से, लिहाजा अब इंसान बन जाओ सारे, ठीक है ना? पीटीआई पे ले वैसे मैं एक बात कर रहा हूँ, ये पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो लड़ाई है ना, ये ऐसी है बस
کہ جب بچے اسکول میں لڑ پڑتے ہیں تو کہتے ہیں ٹیچر آ جائے گا تو پھر دونوں اچھے بچے بن کے کپڑے صاف کر کے بیٹھ جاتے ہیں. بھائی یہ ان کا پرانا ماڈل ہے, یہ پچھلے کئی سالوں سے, کئی دہائیوں سے ایسے ہی چل رہا ہے. لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں, ٹھیک ہے نا, گولہ باری جان کے چاند ماری ایک دوسرے پہ کر کے, تو بچوں تو رولا پائی جو اندر کھائی جو وہ ملے میں باہر. کتنی دفعہ پیپلز پارٹی نے وہ کر لیا جی پنجاب میں ہمیں حصہ نہیں مل رہا, کیا ہو گیا, ملے گا حصہ انہیں. وزیر اعظم صاحب نے پورا زور لگا لیا, مل گیا حصہ. اور مریم بھائی کسی کو نہیں سمجھتی, نہ وہ بلاول کو, نہ زرداری کو, نہ کسی کو, ان کے نظر میں کوئی کچھ نہیں ہے. مریم کزن کو بھی نہیں سمجھتی. ہاں وہ مجھے نہیں پتا, میں کزن وزن کا میں نے نہیں کہا, لیکن میں ایک بات کر رہا ہوں. بس ٹھیک ہے, میں نے بھی نہیں کہا, آپ کو پتا ہے کہ یہ بھائی ٹھیک ہے نا, ان کے پاس پاور ہے, وہ کر رہی ہیں, کام کر رہی ہیں, اور وہ پورے کے پورے اختیارات لے کے کام کر رہی ہیں. بٹ اینی ویز جو الاؤنسز, میرے پاس ٹائم نہیں بچا ہے, میں اس پر کم کریں گے, لیکن ایک ڈسکلیمر میں دیتی جاؤں جی. جو تنخواہیں ہیں ان میں اضافہ کر دیا گیا ہے, اور چیئرمین نیپرا کی تنخواہ تو اب چلی گئی ہے 22-23 لاکھ تک, اور اس کے بعد الاؤنسز اور ٹی اے ڈی اے وہ سب علیحدہ ہیں. مشترکہ طور پر بل جو ہے وہ پاس ہو چکا ہے, اور اب لاکھوں روپے کا اضافہ ہو چکا ہے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں. مبارک ہو. میں نے کہا میں جاتے جاتے یہ اچھی خبر اپنے ویور سے شیئر کر دوں کہ ہم جو ٹیکس کے پیسے دیتے ہیں اس پر یہ موجے کریں گے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اللہ حافظ.